الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. صدق الله مولانا العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محبوبنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. مجا پیارا دوستو، بزرگو، بھائیو، جی تمہاں بدھو تو ہن مہینے جماعت ثانی جی 22 تاریخ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ جی وفات جو دہاڑو ان نسبت سا کچھ عرض کرن چاہیاں تو، پر ان کا اول تمہیدن صحابہ کرام جے عزت عظمت شان بابت کچھ گزارشوں پیش کندس. انہوں کے چپ کرا کیڑو سٹر منجھو ہے انہوں جو عزیزان گرامی، صحابہ کرام مدینے والے سائیں جا صحبت میں ویہن وارا اوے عظیم انسان جن کے امام الانبیاء حبیب کبریا حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم جو روبرو زیارتن جو شرف نصیب تھی، دو بدو دیدار کیوں پنجے کنن سا زبان نبوت ماں نکرن وارا مٹھا مٹھا بول بدھو. حبیب ہلیا تو محبوبن سا گڑجی ہم سفر ہم رکاب تھی ہلیا. سونے حبیب سا دیسن میں پردیسن میں حالت امن میں حالت جنگ میں راتن میں ڈیہن میں صحابہ کرام مجھے دلبر محمد کریم سا گڈ رہا. اللہ تبارک و تعالی ان کے چونڈیو پسند کیو پنجے محبوب جے خدمت جے لائے. رب کائنات مدینے وارے سائیں کے چونڈیو پنجے محبوبیت جیلا، پوری کائنات جیلا رحمت جو پیکر بنائن جیلا ذات مصطفی کے رب چونڈیو.
پوری کائنات جے لائے حضور کے چونڈے اللہ تبارک و تعالی رحمت جو صاحبان بنائیو حضور کے اللہ تبارک و تعالی جل شانو سبنی انبیاء میں منتخب فرمائے امام الانبیاء بنائیو نبیان جو تاجدار بنائیو امامن جو امام بنائیو رہبرن جو رہبر بنائیو اول الخلق بنائیو آخر البس بس بنائیو محبوبن کریمن جی ذات بابرکات کے سید الاولین و سید الاخرین بنائیو یا اللہ جی چونڈ ہوئی جیئے رب العالمین جل شانہو پنجے حبیب کے چونڈیو تینے وری ان محبوب جے لائے ان جی غلامی جے لائے خدمت جے لائے ان جے دین کے بدھن سکھن روبرو محبوبن جا احکام پرائن جے لائے وری بی کائنات جے بین انسانن تی پہنچائن جے لائے اللہ تعالی جن مانن کے چونڈیو اوے رب جا چونڈیل انسان صحابہ کرام لال سمجھو جے کنے خدا نہ خواستا کو مانو کہیں پہ اصحابی دے شان میں کو ناشائستہ لفظ گالائے تو اصحابی کے گھٹ ود گالائے تو یا چوے تو دا اصحابی حضور جے وصال کا پو پھری ویا تو معاذ اللہ استغفر اللہ ایو اصحابن تے اعتراض نہ تو کرے خود خدا جی ذات تے اعتراض تو کرے چھو تو انہوں نے کہا اللہ چونڈیو نا انہوں نے کہا اللہ چونڈیو پنجے محبوب جی خدمت جے لائے رب چونڈیو شاہ سنگھ فرمائے انہوں نے کہ چاں آئیو میں کافلو ساتھ دھنی سروان وار وڈھے واگوں کیاں پوان ہوند پلان جیڑو پنل پان تیڑی سٹرا ساتھ جی تھک جی بھی آئے ہو گلائے ہو جیڑو پنل پان تیڑی سٹرا ساتھ جی جیڑو مدینے وارو سائیں بے مثال نبی تو انہیں جا اصحابی سبنی نبی انجے اصحابن میں بے مثال اصحاب یا اللہ جی چونڈ ہوئی رب جی چونڈ ہوئی رب کیا چونڈیو او فارس مجان حضرت سلمان کے چونڈے مجھے دل بر نبی جی خدمت میں سبحان اللہ یمن مجان چونڈے حبیب یمنی کے آنے حبش مجان چونڈے حضرت بلال کے دل بر نبی جی خدمت میں آنے اللہ جی چونڈ ہوئی نا ہن جے کو اصحابن تے اعتراض تو کرے ایو جنو کہ اللہ تعالی جل شانو جی ذات تے انکار تو کرے رب جو جے متھوں اعتراض تو کرے منا جان تو سڈے تو مجھے مصطفی دے ہتھ جی رسائی راجز تئی تھی ونجے تھی ہی او مبارک ہتھ وا جو جے کدے ایو ہتھ جن جے ہتھ سا ملی ونے ان جے ہتھ مجا ٹرے دین تائیں مشک دی خوشبو ان کھٹن دیا سبحان اللہ جے کے ایو پاک ہتھ لگی ونے
جنجے چہرے تے ہتھ لگی ونے ایک سو ویہ سال عمر تھی ونے پر چہرے میں گھنج نپ ون وار اچھا نتن جوان ہی جوان رہے ایک سو ویہ سالن جی جمار میں بھی وہ جوان رہے چھو تا مصطفیٰ جو ہتھ مبارک لگی یو ہتھ مانی تے لگے تو انہیں مانی کے تنور میں ودھو ونے تو انہیں تنور جی پرندڑ باہ میں جتے محبوب جو ہتھ لگو ہجے ان باہ جو سیک بونے حصے کے ناچے اہن مصطفیٰ جے ہتھ جو کمال اہن محبوب جے مبارک ہتھ میں کرامت چو صلی اللہ علیہ یا یہ وہ ہتھ جنجے ہتھ میں زمین آسمانن جے خزانن جو کنجوں ہیں نچے و زبان اللہ ہاں یہ وہ ہتھ جنے قیام جو ریاڑو تھی دو الکرامت والمفاتیح یوم زند یدی عزتوں مجھے ہتھ میں ہوں دیوں جنت جو کنجوں مجھے ہتھ میں ہوں دیوں لوا الحمد یوم ذم بیدی اللہ جے حمد جو جھنڈو روز محشر مجھے ہتھ میں ہوں دو انا اول اقرا باب الجنت سبحان اللہ یو ہتھ جیسی جنت جے در تے نہ لگندو تیسی تئی آدم جے لا در جنت جو نہ کھلندو نوح جے لا در جنت جو نہ کھلندو ابراہیم خلیل اللہ جے لا در جنت جو نہ کھلندو یوسف سونو بھلی ہوجے پر در جنت جو کو نہ کھلندو سے عیسیٰ مسیح بھلی ہوجے پر انہیں جیلا در جن جو کون کھلندو موسیٰ بے شک تجھو ہتھ ید بیزا چمکندر تجھو ہتھ آ سو پھیرا ہوجے پر جنت کون کھلندوی جیسی تئیں جنت کے مصطفیٰ جو ہتھ نہ لگندو صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ ہائے ہائے تڈہیں تو عشق وارا چوندا ہن تڈہیں تو محبت وارا چوندا ہن موتا لاہ مہت کامل دھنی کے چجا شل ایو مدینے وارے میر جے شفقت جو ہتھ اساں تے ہجے پیو شل ہن کرمی جماعت جے متھا ہن غلامن جے متھا مجھے دلبر محمد کریم جو ہتھ ہجے مجا دوستو قربان ونجے انن غلامن جے متھا جے کے انہیں مبارک ہتھ میں ہتھ ملائیندا ہویا پو مجا دوستو سائیں فرمائن تھا من صافہنی او صافہ من صافہنی الی یوم القیامت دخل الجنہ سائیں فرمائن تھا جے موسیٰ ہتھ ملایو یا انہیں سا ہتھ ملائیں جے موسیٰ ہتھ ملایو آ یا موسیٰ ہتھ ملائن وارے سا ہتھ ملائن وارے سا جے ہتھ ملایو قیامت تائیں قیامت تائیں جہیں بھی یو ہتھ ملایو دخل الجنہ یو جنت میں داخل تھی ویندو
سبحان اللہ سبحان اللہ ائی الحمدللہ توہاں جے ہن نوکر فقیر کرم اللہ کے یا سعادت نصیب آئے موٹ یا حدیث مسلسل مجھے استاد مجھے امام مجھے شیخ سید محمد بن علوی رحمت اللہ علیہ مکہ جا عالم ہویا انن موسا ہتھ ملایو انن فرمایو تو مو پنجے بابا مجھے استاد علوی سا ہتھ ملایو انن پنجے استاد سا انن پنجے استاد سا انن پنجے شیخ سا تا جو یو ہتھ جو سلسلو مٹھے محمد کریم تائیں ملی اللہ مسجد نبوی میں ریاض الجنت میں پان موسا ہتھ ملائیوں ایا حدیث جی سنت مکھے اجازت بھی دنوں ای فرمائیوں تا تو جیسا بھی ہتھ ملائیں دے انہیں مسافے وارے سلسلے میں یہ تو جو ہتھ مدینے وارے میر جی ہتھ دا ملیا سبحان اللہ مجھا دوستو رب جو فرمائے لقد رضی اللہ عن المومنین اللہ راضی تھیو مومن انسان کدہ راضی تھیو کی راضی تھیو چھو راضی تھیو چھاجیلا راضی تھیو وہ وقت کیڑو ویل کیڑی ٹیم کیڑو بدھو اگتے لفظا از ظرف از ظرف زمان جیلا بھی ظرف مکان جیلا بھی ایندو وا راضی کیاں تھیو کدے تھیو از یبایونک او مجا محبوب جدی مل راضی تھیس کیڈی مل جیڈی مل انن تجھے ہتھ میں ہتھ ملایو یبایعون مزارعہ ای جمع جو لفظا یبایعون گھنا بیت کرن والا گھنا پر اگتے ضمیر واحد حاضر جو یبایعون کا خاص توسان ایو شرف ایو شان تجھے دستے کرم کے مرب ملایو آ یبایعونک او مجا سنا حبیب جے کہ تو توسا بیعت تھا کن جے کہ تجھے پاک ہتھ میں ہتھ تھا جن سبحان اللہ سبحان اللہ ہوں تو صحابی مکے میں بھت ملائیں دا رہا مدینے میں بھت ملائیں دا رہا جہن بے بیعت کئی ہتھ ملائیو مجھا دوستو جیدی ملب جہن بے بیعت کئی انہیں تے اللہ راضی تھی ویو پر ہی خاص موقع ہو بیعت رضوان جو سلح حدیبیہ وارے وقت میں مکے کا 5 کلومیٹر باہر حدیبیہ اوہ جائے مکھے اکھیوں سا رب دکھاری ہے ماں انہیں ون واری جائے ون تو حضرت عمر سے ہی کپ آئی جڑی ہو پر اوہ جائے تا جاں دی موجود آنا ماں اوہ جائے بکھیوں سا رسی آئے ہوئے جے کو خوب ہوئے جتے صحابن پانی پیتو ہو اوہ خوب پنج اکھیوں سا رسی آئے ہوئے سبحان اللہ او مجا محبوب اذ یبایعونک جیدی ملا تو سان بیعت پیا کنے او دی مل مارا پر راضی تھی او مانے رضی اللہ اللہ راضی تھی ویو اللہ جے رضا جو انن کے سرٹیفکیٹ ملی ویو مجا دوستو سندھی چون تھا اللہ راضی تھے اردو وارا چون تھا اللہ راضی تھے
عربی سربی ہندی پشتو بلوچ ہر کو چوے اللہ راضی تھے پر اللہ پان تو اعلان کرے تو محبوب سا بیعت کرن وارو ما رب تمہاں دو راضی آیا اب آگا لبو دو امید وارد ایسا سب بھئی آئیوں دا اللہ راضی تھی این دعا بھگروں دا مولا تو راضی تھی کام چوند آئیو یا کون چوند آئیو کون چوند آئیو اللہ سنگ تو راضی تھی ہر کو چوند ہوا حتیٰ کہ ہندو بھی چوند آئیو غیر مسلم بھی چوند آئیو مولا راضی تھی اللہ تو راضی تھی ہر کو چوند ہوا پر تمہاں میں کہیں وٹ گرنٹی آئے تو موت اللہ راضی آئے کو ایکڑو مانو چوے تو سنگ مکہ پکا موت اللہ راضی آئے تاں گرنٹی پر گرنٹی آئے تو مصطفیٰ دے صحابن کے قرآن میں رب لکھی چلی آئے گرنٹیڈ رضا رب جی رضا لکھ پڑھ میں قرآن میں رب لکھی چلی آئے جن جو ہکڑو نکتو ہکڑو اکھر وہ قیامت دیں کو بدلائے نہ تو سکے جن بدلائے سگن ہاں جنہیں فاطمین جی حکومت آئی شیعن جی حکومت آئی بد مذہبن جی حکومت آئی قرآن گے لے کتھوں کو کتھے مٹائی جنہیں یہ آیتوں یہ دیکھے صحابن جی شان واریوں آیتوں ہی مٹائی جنہیں پر اوے دیکھنے کاغذن تا مٹائیں پر ہر دور میں لکھے سینن جی اندر جو کو قرآن حافظ سانڈن تھا انہیں کے کیر مٹائی جنہیں دو اب آگا اللہ سمجھو تھا نا ہنے قرآن میرے پر لکھی چھجو تو ہنن صاحب انو اللہ راضی ایڑی گرنٹی ایڑو سرٹیفکیٹ جن کے ملے یہ بھاگوارا تھیا کنا نا بدھا بدھا پوہنے انہن تے جن کے اللہ تعالیٰ سرٹیفکیٹ دئی چھجو آ کو وہی بھونکے پیر سے روزے دھنی لکھو آئے تھا جنہی ملے رات جو چند چمکن دو آ نا وہ یہ کتا وٹھی باہر نکرن دا چندر کے دیسی چمکن دو پہ وٹھی بھاؤں گو کن دا وٹھی بھاؤں کن دا ہانے سے چندر کتے رہے ہو چندر کتے ہیں ننجی آو آو وہ سجی رات بھونکی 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 او یہ سانا تھی کری پوندہ ہانے چندر تو ہوئی چندر چمکیو بیٹھو آ ہاں مکھے بدھائے تو بلا انہیں جے شور غوغا کرن سا کو چندر جی چاندروں کی میں کا کمی این دی جا ہاں ہے جو کوئی ہو وٹھی او او کندو تو انہیں جو پنجو سفروں نکری بودو گال سمجھو تھا نا چندر جے چاندروں کی میں انہیں جے سہائے میں انہیں جے روشنی میں انہیں جے چمک این دمک میں کا کمی نہ آئی یا نہ کو گال آئیو نہ آئی یا نہ کو حضور جے صحابن جے شان میں نکو کمی آئی یا نکو اندی بلا جے کے ایے پیا او او کندہ تے صبح جوری پہنجا سفرہ بارو چو صلی اللہ علیکہ یا صلی اللہ علیکہ یا یا رسول اللہ صلی اللہ علیکہ یا مجھا دوستو یا صحابہ کرام جی جماعتا جن کے مجھے کریم رب پنجے قرآن میں لکھت میں پنجی رضا دئی چھڑیا قرآن تجب آئے نا آئے تجب بیٹھیا نا بدلی تکو نے جے کرے ہنن جے چون مطابق تو حضور جے وصال کا پو بس ٹرے جنہ بچا بیا پھری بیا حلیا تو قرآن کا دے بھی دو قرآن تو ساگو بیٹوان چے تو رضی اللہ انہم وردو انہ اللہ انہن کا راضیہ یہ اللہ کا راضیہ ہن جنجلا رب جے قرآن جو نس بیٹھوا انہیں کے چاچا تو کا دے مٹائیں دے
چو صلی اللہ علیہ یا سبحان اللہ اذ یبایونک تحت الشجرہ حبیب جری مل تو سا بیت کیوں پر ون جے ہٹھا ہانے واقعو اصل بیان کرنو ہو بیت جو پر محبت واری گال عجیب آئے جو محبوب جتے ویٹھا ہا جے ون جی چھام میں اللہ کے وہ ون بونے بھی انہیں ون جے ایٹھوں ویہن واری اوہا جے کا ادا ہوئی اوہا برب کے ونے پئی اللہ تعالیٰ انہیں ون جو ذکر وہ قرآن میں لکھی جائے قال سمجھو دا اللہ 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 مجھا دوستو جنی ملا حبیبن کریمن یا بیعت ورتی تو مختلف روایتوں ان سترہ سو تے سب متفق آئین سترہ سو ہویا یا کن روایتوں میں بن ہزارن کھا متھے بھی تعداد آئیو آ مجھا دوستو یہ اترا صحابی جنی ملا ہتھ ملائیوں اللہ تعالیٰ جل شانو انن جی بیعت کے قبول کیو اللہ تعالیٰ پانجے رضا جو اعلان کرے چڑیو ان جے کرے انہیں بیعت کے بیعت الردوان سربو آ پر عجیب اتفاق تھیو جو اوڈی مل حضرت عثمان غنی کون ہو عثمان غنی سفیر بن جی ویو مکی وارن سا گال بول کرنا جیلا عثمان موجود نہ ہو جے ابو بکر بیعت کئی حضرت عمر بیعت کئی مولا علی شیر خدا بیعت کئی دن صحابن بیعت کئی پر عثمان غنی اوڈی مل موجود نہ ہو جے پو محبوبن کریمن پانجے ہکڑے ہتھ جلا فرمایو تو ہے مجھو ہتھ مجھے عثمان جو ہتھ آ آئی ہے ہتھ مو محمد کریم جو ہتھ آ پو ہی ہتھ ملائے حضرت عثمان جی بیعت مدینے وارے میر پان ورتی آ تھوڑو ہیرے دھیان کا جو ایڈو اعتماد ایڈو بھروسو ایڈو عثمان جے متھا اعتماد مدینے وارے سائیں جو سائیں سر قربان کرن جی بے عطا جن تو جان جے لائن نظرانو تو پیش کہے ونجے پیو عثمان موجود نہ ہے وہ مکہ بیٹھوا سائیں فرمائن تھا تا عثمان جے وفاداری جی بیعت اترو اعتماد مصطفیٰ کریم کے پنجے صحابن جے متا سائیں فرمائن تھا انہ جی بیعت وٹھی تو چھڑیا عثمان وقت چنتے سر جند جان بھی مجھے نہ لیتے قربان کرے جلیل سبحان اللہ وری عجیب گال تھی جو قرآن شریف کے جمع کرنوارو حضرت عثمان زنو رہنا اوہی ہتھ جن کے مصطفیٰ کریم پنجو ہتھ قرار انہیں ہتھ جے ذریعے قرآن جمع تھیو نو نسخہ ٹھائے پورے ملک بلاد اسلامیہ میں موقع لیئی جے کو ہی اساوٹ قرآن پوتو تھا ون یہ حضرت عثمان غنی جو موقع لیل تھا چاہو نا سبحان اللہ ہاں سجی امت کے ہکڑے قرآن ہکڑے مصحفت متحد کرنوارو آئے تو مجھے سنو عثمان غنی جو حد آ جے حد کے مصطفیٰ کریم پہنجو حد کرا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ
مجھا دوستو یہ اصحابی سگورا جکے دکھ میں مصطفیٰ سان گڈ سکھ میں محبوب سان گڈ جنگ میں محبوب سان گڈ سلح میں محبوب سان گڈ راحت میں محبوب سان گڈ پر غم میں مصطفیٰ سان گڈ تکلیفن میں گڈ مجا دوستو مصطفیٰ کریم جا قول انہن بدھا اے مصطفیٰ جے قولن تے عمل انہن کیو اے امت کے قرآن انہن پہنچایو جے صحابہ جو انکار تو کریں تو پو تو قرآن جو بھی انکار تھیو چھو تو قرآن اساں کے پہنچائن وارا دا صحابی گلائیو دین اسلام تو چاہی دو پنج رکن ہیں اسلام جا نماز روزو حج زکاة پر ایو پیغام بتا صحابن تا اساں تا ہی پہنچائیو ہاں اساں نہ جبریل کے ایندے ڈٹھو نہ مدینے وارے میر جو دوبدو دیدار کیو مجا دوستو بھاگ وند ایے اصحابی جن محبوبن کریمن کھا سواں صدا قول بدھی ہیے میں ہنڈایا سینے میں سمایا قلب جے کاغذ تے لکھیا وری اوے پوری دنیا جے مسلمانن تائیں پہنچایا خدا جو قسم امت جے متا اصحابن جا تھورا ہے گالا امت جے متا اصحابن جا گالا ہے ہاں یہ اصحابی سگورا ہن امت جا افضل علی الاطلاق ہر طرح سا بھلے میں بھلا انسان ہے نا تا اصحابی سگورا ہے جن جا فضائل جن جا خصائل بے حد ہیں بے شمار ہیں اے یہ اصحابی سبنی کا ودیک پاکیزہ دل وارا سینے جے صفائی وارا ہن امت جا وڈے کا وڈے علم رکھن وارا چھو دا مصطفیٰ کریم جا سواں سدھا شاگرد یہ مصطفیٰ کریم جا سواں سدھا شاگرد ہے سبحان اللہ یہ زہد وارا طاعت وارا تقویٰ وارا عبادت وارا شب بیداری کرنے وارا یہ روحبانم بن نہار ہویا یہ فرسانم بن نہار ہویا روحبانم بن لیل ہویا یہ جو جہاد کرنے وارا راتیوں جو وری مسلح کی آباد کرنے وارا سخی ہویا جواد ہویا مخیر ہویا اے مجا دوستو عابد ہویا زاہد ہویا ہن امت جا سب کا وڈا صوفی ہویا تو حضور جا صحابی ہویا تصوف اگر دنیا وارن کے سکھاریو تو حضور جی اصحابن سکھاریو ایو تصوف نا جگو ہتے جو موالی ٹھائی مٹھن ایو تصوف نا ایو تصوف جے میں ہندو کار ملی اللہ جے میں ہندو جا نظریہ ملی لہن جے کہ حلول جا قائل ہن تو اللہ آبانے میں اندر چیز ہو جے ایو اصحابن جوارو تصوف مصطفیٰ کریم جو سکھائل تصوف ایو نہ ہے گیڑو کپڑا پاتیں یا مجھا دوستو منی جوگ کمائیں یا منی جھنگ نہیں برن میں ویٹھو یا کنٹھائیں کنگڑیوں پاتیں سلفیوں جمنیوں کونڈا ہیں دنڈا دھاریں ایو کو تصوف نہ ہے تصوف حقیقی اوہو جے کو مجھے مصطفیٰ کریم جے اصحابن امت کے سکھائے ہوئے ان تصوف جو اساس ہیں بنیاد اللہ جو قرآن ہیں مصطفیٰ جی سنت جے کو مصطفیٰ جی سنت کا باہر انہیں کے تصوف نچے بو انہیں کے فقیری نچے بو انہیں کے زندگو سر بو وہ زندیق ملہد کا پڑ جی سکے تو موہد ہیں صوفی اوہی تھی سکے تو جے کو حضور جے صحابن جے طریقے تے حلند ہوا تصوف کے بدنام کے ہو تو بنی مانو چوندہ
ایکڑے صوفی تقریر کیا بابا یہ جو مندر مسجد وہی ایک جڑا ہے رام ہی رحیم فرق کو نہیں ماذ اللہ استغفر اللہ ثم استغفر اللہ رام کے وانیا منندا ہیں رحیم اللہ جو اسم ہے صفاتی نالو رب جو رام ہی رحیم بس گال ساگی ہے مسجد مندر جتھے ونجو بس اللہ ہر جائے تے حیف ہوجے ان تصوف دے دعوے دارن تے مجا دوستو اسا ان کے تصوف نہ سنیندا سی یو ہندو یوگ سنیندا سی ہندن جو گیان دھیان سنیندا سی مگر جے تصوف حقیقی آہے تو اوہ دیکھو مدینے وارے میر اصحاب صفا کے مسجد نبوی میں وہی سیکھاریو ہوئے جے تصوف جو بنیاد نماز آ جے تصوف جو بنیاد حضور قلبا جے تصوف جو بنیاد صفائے قلبا تزکیے نفسا تصفیے روحا تجلیے سرا وہ تصوفا جے کو ابو ہریرہ سکھو مصطفیٰ جے دربار ماں سلمان فارسی سکھو مصطفیٰ جے بارگاہ مجا وہ تصوفا جے کو ابو تراب مولا علی شیر خدا حیدر کرار سکھو مجھے دلبر محمد کریم جی صحبت مجا او تصوفا جکو سونے صدیق اکبر سکھو مصطفی کریم کھا او تصوف اج بھی نقش بندی نو وٹ ابو بکر کھا ہلندو پیو او تصوفا جکو مولا علی سکھو او حیدر کرار کھا تصوف ہلیو جکو قادری سلسلے جی صورت میں سہروردی سلسلے جی صورت میں چشتی سلسلے جی صورت میں مولا علی جو فیض او تصوف حقیقی حضرت حیدر کرار کھا ہلیو اے قادری خان کا ہوں اے مجا دوستو سہروردی چشتی خان کا ہوں میں جکو فیض حقیقی تصوفا یہ مجھے مولا علی شیر خدا حیدر کرار جو فیض تصوف گل سمجھو دا باقی جیسے اسا صوفی ہیں تسا پنج ویلے اسا ہر ویلے تسا پنج ویلے اسا ہر ویلے وری چھا جے سائیں سی ابا سلطان رو پیر صاحب نماز کون تو پڑھے جے سائیں نماز مدینے میں پڑھیندو آ سائیں نماز مدینے میں پڑھندو آ مانی ٹرے ویلا ہتے تو ڈرے نماز مدینے تو پڑھے مچو ماز مچو تو ان کے چو مدینے والا سائیں ایڈا مہمان نواز ہیں جو مہمان کے بھکھو چھڈیندا ہی کون ہاں تو اتوں ونی تو سائیں تو کے بھکھا تھوڑی ہی چھڈیندا ہتے ٹرے ڈی مانی بند کیا تو پانے سائیں جی خبر پی جی گل سمجھو دا مجا دوستو ان نام نہاد صوفیوں تصوف کے بدنام کیا ہوا انن دین کے سنت شریعت قرآن کے بدنام کیا ہوا مجا دوستو وری چاہ چوندا بابا ملن جو رستو جدا اسا فقیرن جو صوفیوں جو جدا بھلا تواں جے کنے قرآن کا سواد پیو رستو تواں کے ڈنو کے ہے اسلام تصوف تے قرآن مجا نکتو ہے نا قرآن کے جو چھجو تھا حدیث کے جو چھجو تھا تو پیو رستو تو وہاں کے دنو کے سکھیو کی تھوں دو بس قرآن کا حدیث کا سواب جو دو شیطان جو رستو ہوں دو باقی رحمان جو رستو دو وہ دیکھو قرآن ہی حدیث سے کاری ہوا لال سمجھو دا ہاں ماں کچھ گالی ایڑی ہوں کندو ہے جو کو پرے پرے دی مجھو آواز ویندو ہے یہ دیکھے نانگیوں بیٹی ہوں نا یہ مویوں یہ لے کتھے دیو پہنچا ہے تمہاں سمجھو نہ سمجھو پر کہیں تہیں دے پہنچن دو نا کو تو سمجھن دو نا انہیں کی چو صلی اللہ علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیکہ یا مجھا دوستو اصحابی سب اکھن جو نور انن صحابن مجھا وری ایہ ودھی کشان وارا پندرہ سو یا سترہ سو جنا جن بیعت ردوان کئی
انن کا انیا بھی ودیق شان وارا اوے جے کہ میدان بدر میں مجھے مستوازا گڈوا 313 جڑا انن سبنی کا ودیق وری انیا اوے 10 جڑا تھئی جے کہ محبوبن نالو وٹی جیرے جنت جی بشارت دنی جن کے عشرت المبشرین سربوا چا وری انن عشرت المبشرین میں انیا ودیق عزت وارا شان وارا چار یار وفادار سب کا اول حضرت سیدنا ابو بکر صدیق جو رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے نمبر تے حضرت سیدنا عمر فاروق ٹرے نمبر تے حضرت سیدنا عثمان ذنورین چوتھے نمبر تے اسد اللہ الغالب امام المشارق والمغارب سیدنا علی بن ابی طالب سب جو رضی اللہ تعالیٰ عنہ چار یار سبحان اللہ سبحان اللہ سکہ سینے میں رکھو محبوب جے چینی یارن جی سکہ سینے میں رکھو ہوئے سائیں اساں گڈ خار اندر اول آندو نبی تے ابو بکر ایمان نیانی دنئی نبی کے اے مالک یئی قربان جیئے رہل متھے قرآن تیئے حبیب ہوئس ہنج میں وری بھی جو نا زبان ہے مجھا دوستو جیئے رہل میں قرآن کھولے رکھ بوا مجھے مصطفیٰ کریم غار سور جے اندر ٹرے دیارا مصطفیٰ کریم ابو بکر صدیق جی گود میں آرام فرمائنتا جیئے رہل متھے قرآن تیئے حبیب ہوئس ہنج میں آئے نشان صحیح بخاری میں حدیثہ حضرت محمد بن حنفیہ جے کو حضرت مولا علی جو بچو آ حیدر کرار جو فرزندہ وہ تو چوے اب عقیدو درست کجو پنجو عقیدو صحیح کجو صحیح بخاری میں آ حضرت محمد بن حنفیہ چے تو مو پنجے بابے حضرت علی کے چیو تا اے مجھا بابا ایو الناس خیر بعد رسول اللہ بابا مکھے بدھائیو تا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھاں پو سبنی مانن میں بھلے میں بھلو مانو کیرا ابا جے کو مولا علی جو عقیدو ہوندو اساں وہ عقیدو رکھاؤں نا گلائیو حضرت حیدر کرار وارو عقیدو رکھاؤں نا حضرت مولا علی تو فرمائے قال ابو بکر او بچڑا رسول اللہ کا بعد جے شان واری شخصیت آتا ابو بکر صدیق قلت ثم من موچے و ماس بابا بلا ابو بکر کھا پو بھلو کیرا قال ثم عمر ابو بکر کھا پو بھلی ذات سنے عمر فاروق جیا وَخَشِیتُ أَن يَقُولَ عُثْمَان فَقُلْتُ ثُمَّ أَنْتَ
پو مکھے ڈپ تھیو تے متا 3 نمبر تے عثمان جو نالو وٹھے موں چو ماس بابا عمر کھا پو تے تو بھلو ہی پچھندو زان متا عثمان جو نالو وٹھے تے جے کرے موں چو ماس بابا عمر کھا پو تے تو بھلو ہی قال ما انا الا رجل من المسلمين پٹ ما تے مسلمانن مجا ہکڑو مسلمان آیا سبحان اللہ تے پنج کسر نفسی فرمایو ما تے ہکڑو عام مسلمانن مجا آیا پر شان وارو بدھائیو مائے تا رسول اللہ کا بعد میں ہن امت جو سب کا بھلو انسان ابو بکر صدیق پو عمر فاروق چون سبحان اللہ سائیں فرمائن تھا حضرت عبداللہ بن مسعود تو روایت کرے مدینے والے سائیں فرمایو لو كنت متخذا خليلا لاتخذت ابا بکر خليلا جن دنیا میں ماں کہیں کہ خلیل بنایا ہاں دوست بنایا ہاں تو ابو بکر کے ہی بنایا ہاں ولكنه اخي وصاحبي پر او مجھو بھاوا مجھو اصحابیا واہ ابو بکر تنجو شان ہاں او مجا پرین پیارا پو جے کو انے ابو بکر جے شان کے گھٹائن جی کوشش کرے نا او پان گھٹ جی ویندو ابو بکر جو شان نہ گھٹ گو ہاں حضرت عبداللہ بن مسعود سوچے تھا چین یارن جی محبت سنتا انہن جے لا دعا قربتا انہن جی اقتدا وسیلو آ انہن جے آثار کے وٹھن فضیلتا ہاں او مجھا دوستو حضرت مسروق چیو تا ابو بکر این عمر جی معرفت سنتا امام حسن کا پوچھو ویو تا چھا یا سنتا ہے ابو بکر این عمر جی معرفت سنجان رکھن یا سنتا تا امام حسن چیو ما تو چوا تا یا فرض وا نچے و زبان اللہ وا سونا حسن تن جو فرما امام حسن سونے فرمایو پوچھے تو تا سی مسروق تو چوے تا ابو بکر این عمر جی سنجان رکھن یا سنتا بلا تمہاں بدھائیو تا یا سنتا امام حسن فرمایو تا مکھوں تو پوچھی ما تو چوا تا یا فرض وا سبحان اللہ امام ترمذی تو روایت آنے حضرت عبداللہ بن عمر کا روایت آ مدینے والے سائیں حضرت ابو بکر کے چیو انت صاحبی علل حوض و صاحبی فی الغار اے ابو بکر دنیا میں تو مجھو غار میں ساتھی ہے نا قیامت جے دیہاڑے میں حوض کوثر تے وی تو مجھو ساتھی ہوندے ہیڈو تو پیالا بھر جائیں تا ماں پنجے غلامن کے بھرے بھرے پیاری نس این رب کندو تا یہ کوثر جا پیالا این اہل سنت عاشقان رسول کے نسی سبحان اللہ مجا دوستو پو جن جی ابو بکر سونے سا محبتا سائیں فرمائن تھا تو جن ابو بکر سا محبت رکھی انہیں جنو کہ موسیٰ محبت رکھی این جن موسیٰ محبت رکھی انہیں خدا سا محبت رکھی این جن خدا سا محبت رکھی اللہ تعالیٰ جلد انہیں کے جنت میں داخل کرا سرکار فرمائن تھا جن مجھے ابو بکر سا بغض رکھیو انہیں مو محمد کریم سا بغض رکھیو این جن موسیٰ بغض رکھیو انہیں اللہ سا بغض رکھیو این جن اللہ سا بغض رکھیو اللہ تعالیٰ جلد انہیں کے جہنم میں اچھلائیں دو معلوم تھیو تا ابو بکر جی محبت جنت جو چٹھو چٹھو کھپے و بیشت جو اسان نقش بندین جو تو ہوں ہی مرشد ہے اسان نقش بندین جو
وہی مرشد ا اساں جے سلسلے میں اساں جے مشائخن میں جو ائے او مجا دوستو سرکار فرمائن تھا تے جے مجھے ابو بکر سا بغض رکھیو بھلی 70 نبین جترا عمل کھنی اچے پر ان کے جنت جی خوشبو بھی نصیب نتی سبحان اللہ بیشت میں ونجن تو وری گالا پر جنت جی سرحان بھی ان کے نصیب نتی سگندی جے مجھے ابو بکر سا بغض رکھیو ہاں پو سونے صدیق سا محبت رکھو بلک چینی یارن سا محبت رکھو پر سبنی صحابن سا محبت ان محبت جو سلو چھا ملندو فائدو چھا ملندو المرء ما من احب قیام جڑے ہڑے انہی سا گڈ ہوندو جے سا تہاں جی محبت ہو پو کیڑا کیڑا چاہیو تھا ابو بکر صدیق سا گڈ ہو جاؤ واہ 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 بھاگ ورائی ہاں ابو بکر سونے سا محبت رکھو قیامت جے دیہاڑے صدیق اکبر سا گڈ جنت میں سبحان اللہ اللہ تعالی جل شان و شار اسا سبنی کے صحابہ کرام جی سنیاں دے محبت دے ابو بکر صدیق اسا الفت دے ائی محبوب جے صحابن جی محبت میں اساں کے شل موت نصیب فرمائے اللہ تعالی جل شان و مجھے چون تواں اساں جو بدھن پنج در تے قبول و منظور فرمائے رب کریم شال اساں سبنی کے عمل جی توفیق نصیب فرمائے وما علینا الا البلاغ اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين اللهم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان وجلنا من الراشدين اللهم اجلنا من الراشدين اللهم اجلنا من عبادك الصالحين المخلصين المتقين اللهم اجلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين آمين آمين استغيث برحمتك يا أرحم الراحمين سب اکڑو بیرو سورة فاتحہ پڑو قبلا مرشدن کریمن جے روح مبارک کے عیسیٰ علیہ السلام اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم الحمد للہ رب العالمين الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه